اور سیکھے چند بند پیش کرتا ہوں. مرد مومن کے لیے قید بھی آزادی ہے. مرد مومن کے لیے قید بھی آزادی ہے, کرب میں بھی ہے مزہ, غم میں بھی ایک شادی ہے. اور حریت ذہن کی بڑھتی ہوئی آبادی ہے, نفس قبضے میں رہے بات یہ بنیادی ہے. ماشاءاللہ. نفس قبضے میں رہے بات یہ بنیادی ہے, قلب جن کے غم قالب سے جدا ہوتے ہیں, ایسے پابند رسن عقدہ کشا ہوتے ہیں. واہ, بے شک. اور جس گرفتار کا ہو نفس, وہ نفس سب آزاد, دل ضمیر آنکھ زبان فکر سخن لب آزاد. واہ. جسم زنجیر میں اور مسلک و مشرب آزاد, قید ایسی ہو تو قیدی کا ہے مطلب آزاد. واہ, ماشاءاللہ. قید ایسی ہو تو قیدی کا ہے مطلب آزاد. آب شفاف و مقید ہے جو در ہوتا ہے, جو رہے قید میں آزاد وہ حر ہوتا ہے. واہ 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 واہ. جو رہے قید میں آزاد وہ حر ہوتا ہے. بڑا خوشنود ہے امام زمانہ صلوات. حق پرستی کے اسیروں کی نرالی ہے ادا. ماشاءاللہ. حق پرستی کے اسیروں کی نرالی ہے ادا, تخت شاہی کا ہے سر تاج مسلح ان کا. اور قید خانے میں جب آتے ہیں وہ راضی پر رضا, اعتکاف حرم پاک کا پاتے ہیں مزا. مسترب دل سے تڑپنے کی قسم لیتے ہیں, مسترب دل سے تڑپنے کی قسم لیتے ہیں. اور جو تڑپے وہ, اور جو تڑپے تو قفس توڑ کے دم لیتے ہیں. ان اسیران رہے حق کی جو ہمت ہے بلند, کر نہیں سکتی انہیں قید مصائب کی کمند. ان کو شیروں کے بھی حلقے میں جو کر دے کوئی بند, نہ درندے کا انہیں ڈر نہ گزندے سے گزند. وہ ڈرے شیر سے جس کے نہیں مولا حیدر, تم ہو موزی کا فنا یہ جو کہیں یا حیدر. ایسے قیدی رہے خالق میں ہوئے ہوں جو اسیر, حق کے آزاد کرانے میں ہو جن کی تشہیر. ان کو ملتی ہے دو عالم میں دوامی توفیق, اور سلسلہ عرش کا ہے پاؤں کی ان کے زنجیر. یہ جو قیدی ہیں, یہ جو قیدی ہیں بہت جی کے کڑے قیدی ہیں, ان میں کاظم بھی ہیں جو سب سے بڑے قیدی ہیں. اور قیدی چار دہ سالہ ہیں جناب کاظم, توب کے چاند کا حالہ ہے جناب کاظم, حریت کا جو قبالہ ہے جناب کاظم. قید میں بھی شہ والا ہے جناب کاظم, اور قید میں بھی شہ والا ہے جناب کاظم. غم نہیں پاؤں سے بیڑی جو ہے مرتوب کڑی, خود یہ زنجیر امامت کی ہے مضبوط کڑی. اور عابد و باقر و جعفر کے ہیں یہ نور العین, عابد و باقر و جعفر کے ہیں یہ نور العین. قمر فاطمہ و بدر شہ بدر و حنین, پرتو حلم حسن آئینہ صبر حسین, وارث علم نبی عالم راز قوسین. شب اسرا کا اثر آج کے دن تک پہنچا, اور چرخ ہفتم پہ چڑھا دین جو ان تک پہنچا. داخل مقصد بلغ یسر وادی خم, شامل تکملائے مانی اکبر تو لکم. عظمت و عظمت وہ کے تعارف میں ہوئی عقلیں گم, ہادی ہفتم اسلام تو معصوم نہ ہم. خطۂ عظم زہرا کے جو ماہ پارے ہیں, فلک علم کے یہ ساتویں سیارے ہیں. اور اتفاق آپ کے حالات میں یہ بھی ہے عجب, اتفاق آپ کے حالات میں یہ بھی ہے عجب, عبد ساحل کا ملا صورت عباس لقب. اور بھی ایک اکتشابہ ہے دمِ غیظ و غضب, حکم سرور سے وہ جب, حکم الہی سے یہ اب. شربت تلخ بسد شکر پیے جاتے تھے, غصہ آتا ہے مگر ضبط کیے جاتے ہیں. اور کثرت غم سے نہ ان کو ہے نہ ان کو وسواس, نہ مصائب سے انہیں خوف نہ ان کو ہے حراس.
ایک ہی خو ہے روش، ایک مشابہ بو باس، اور ایک ہی شجرے کے دو پھول ہیں یہ اور عباس، ایک ہی شجرے کے دو پھول ہیں یہ اور عباس، خون دونوں میں علی کا ہے پیغمبر کی قسم، خون دونوں میں علی کا ہے پیغمبر کی قسم، دونوں ہیں باب الحوائج در حیدر کی قسم، دونوں ہیں باب الحوائج در حیدر کی قسم، وارث علم ہیں یہ اہل بلا کے والی، گلشن شر رسول دو سرا کے مالی، نسب و پاک بھی اعلیٰ ہے حسب بھی عالی، ماں حمیدہ سی ہے اوصاف حمیدہ والی، قول صادق سے سند جن کی صداقت کے لیے، کف جعفر ہے یہ کافی ہے شرافت کے لیے، ابن حنبل کی زبان سے کتب میں ہے یہ رقم، یہ ہے تعویذ شفا شافی مطلق کی قسم، سلسلہ ان کی روایات کا اتنا اہم، دم زی ہوش ہو وہ کر دے جو مجنون پہ دم، جو مخالف ہے امامت میں ہما دم ان کے، وہ بھی نقارے بجاتے ہیں دما دم ان کے، تبصرے ان کے ہیں یہ دیکھ کے شانِ مولا، فقہ ظاہر کے آئمہ جو ہیں جعفر کے سوا، اب رہے ہم تو ہمارا ہے مسلک ہی جدا، اب رہے ہم تو ہمارا ہے مسلک ہی جدا، صرف اعجاز کجا موسی جاباز کجا، اور ناظر علم و کرامات ولی کہتے ہیں، واقعات اپنے زمانے کا علی کہتے ہیں، واقعات اپنے زمانے کا علی کہتے ہیں، تھی یہی وجہ خلیفہ جو تھے حضرت کے خلاف، قتل کرنا ہے انہیں کہتے تھے خلوت میں وہ یہ صاف، فکر یہ تھی کہ اگر چھوڑ کے راہ انصاف، خون بہائیں گے تو امت انہیں کرنے کی نہیں معاف، کربلا کے بھی نتائج پہ نظر کرتے تھے، اور پھر فاطمہ کی آہ سے بھی ڈرتے تھے، آپ کے عہد میں جتنے بھی خلیفہ گزرے، قتل کا عزم مصمم تو کیا ان سب نے، سر قلم کرنے کے احکام بھی لکھ کے دیے، مگر ان کے ارادے کبھی پورے نہ ہوئے، خواب میں خاک بسر اکتا کشا کو دیکھا، کبھی روتے ہوئے محبوب خدا کو دیکھا، اور نیم خوابی میں محمد کی سنی یہ فریاد، کیا یہی میری رسالت کا صلہ ہے جلاد، ہو چکا ظلم سے امت پہ میرا گھر برباد، کب تک آخر یہ ستم جھیلے گی میری اولاد، راحتیں سارے زمانے کے لیے ہیں، رہ گئی آل میری ٹھوکر کھانے کے لیے، کہتے ہیں شبلی و جامی تاریخ نواز، سن کے فریاد نبی آئے شقی قتل سے بعد، پھر بھی کرتے رہے قاسم پہ ستم کینہ ساز، ہائے وہ بے وطنی فاقہ کشی قید دراز، بھوک اور پیاس میں اکثر نہ غذا پاتے تھے، اور تازیانے کبھی کھاتے کبھی غم کھاتے تھے، تنگ تاریخ وہ حجرہ وہ محمد کا قمر، تنگ تاریخ وہ حجرہ وہ محمد کا قمر، روشنی کا نہ جہاں دخل ہوا نہ گزر، کبھی ہوتی تھی نہ شام اور نہ آتی تھی سحر، کلفتیں شام کے زندان جفا سے بڑھ کر، وہاں ستم چند گرفتاروں پہ بٹ جاتے تھے، یہاں سب ایک ہی قیدی پہ ستم ڈھاتے تھے، اور گھل گیا سارا بدن اور ہوئے اتنے لاغر، دم سجدہ جسد پاک نہ آتا تھا نظر، قید خانے میں جو آتا کوئی تازہ افسر، ہو کے حیران یہ کہتا کہ وہ قیدی ہے کدھر، آدمی یہاں کوئی بچہ نہ بڑا ہے دیکھو، پارچہ وہ مسلح پہ پڑا ہے دیکھو، پارچہ وہ مسلح پہ پڑا ہے دیکھو، عمر بھر چھائی رہی سر پہ اسیری کی گھٹا، قید خانے میں جوانی بھی بڑھاپا بھی کٹا، مرتے مرتے غم و اندوہ کا بادل نہ چھٹا، بیڑیاں پاؤں سے اور توق
گلے سے نہ ہٹا قید ہی میں غم ہستی سے یہ آزاد ہوئے اس شرف میں شرف سید سجاد ہوئے سال بھر میں وہ ہوئے شام کے زندہ سے رہا چودہویں سال چھٹا آپ سے زندہ نے بلا اور قید سے چھوٹ کے جب یوسف شبیر چلا پہلے زنجیر کٹی تو گلے سے اترا زیست میں ان کی عقد کشائی نہ ہوئی تو زنجیر سے مر کر بھی رہائی نہ ہوئی بے کسی ان کی رقم کرتے ہیں یوں ابن حجر زہر بے داد سے مارا گیا جانے شبر تین دن فرش پہ تڑپا یہ محمد کا جگر اور بیڑیاں پہنے ہوئے قید سے نکلا مر کر کلمہ گو بیٹھ رہے دفن کو ہم مال آئے ارے پل بغداد پہ لاشے کو یوں ہی ڈال آئے پل بغداد پہ لاشے کو یوں ہی ڈال آئے اور بھی حکم ستمگار نے ٹھایا یہ قصب ایک تختے پہ رکھا لاشائے سلطان عرب کھینچتے پھرتے رہے کوچہ با کوچہ اسے جاگ اور فاطمہ رو کے پکاری بسد رنج تاب ہائے تاریخ ہے اب سارا جہاں نظروں میں پھر گیا لاشائے مسلم کا سما نظروں میں شور غل سن کے سلیمان محل سے نکلا حال تب موسیِ قاسم کی شہادت کا سنا اپنے بیٹوں کو ندا دی کہ ارے ترتے ہو کیا چھین لو لاشے مولائے غریب الغربا جان پر کھیل کے تب اس کے جگر پاروں نے لے لیا کندھوں پہ تابوت کو فرزندوں نے اور شیر جو ٹوٹ پڑے بھاگ گئے دشمن رب کی سلیمان نے منادی کے غیوران عرب ہائے مارا گیا وہ شاہ بسد رنج تاب ہائے مارا گیا وہ شاہ بسد رنج تاب جس کے نانا ہے نبی موسیٰ کاظم ہے لقب سن کے یہ آہوں کے نعرے جگروں سے نکلے سر کھلے شہ کے عزادار گھروں سے نکلے پھر مدینے سے با اعجاز رضا آ پہنچے غم میں بابا کے لہو بیٹے کی آنکھوں سے بہے غم میں بابا کے لہو بیٹے کی آنکھوں سے بہے پڑھتے میت کی نماز آپ ادھر سے لپٹے اور باپ کی لاش سے لپٹے تو یہ رو کر بولے چھوڑ کر ہم کو کہاں آپ سدھارے بابا ہائے بابا میرے بابا میرے پیارے بابا اور لاش پر گریہ کنا احمد مختار بھی تھے خاک اڑاتے ہوئے وہاں حیدر کرار بھی تھے حسنِ سبز قبا بے قصہ نہچار بھی تھے ارے بین کرتے ہوئے شبیر دل افکار بھی تھے کہتے تھے کچھ تو کہو اے میرے پیارے کاظم لو میں صدقے ہوئے جاتا ہوں تمہارے قاظم لاش قاظم پہ جو زہرا کی سواری آئی ارے لاش قاظم پہ جو زہرا کی سواری آئی بال کھولے ہوئے احمد کی وہ پیاری آئی خاک اڑا کر یہی کرتی ہوئی زاری آئی اے میرے لال اٹھو دادی تمہاری آئی اے میرے لال اٹھو دادی تمہاری آئی اور اٹھ کر بیٹے کو دلاسا دو ہمارے قاظم قید سے جانب فردوس سدھارے قاظم قید سے جانب فردوس سدھارے قاظم قید سے جانب فردوس سدھارے